الرحيم لو ينفعك مثل زهراء سلام الله عليها انها قالت قل علي ابي رسول الله صلى الله عليه واله في بعض الايام وقال لي يا فاطمه اني لا تجوك بدن جوفا فقلت لو اذك بالله يا ابت من الجوف فقال لي يا فاطمة ائتيني بالكساء يماني وغسليني به قالت فاطمة سلام الله عليها فأتيته بالكساء وغسلته به فصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ نورا كأن القمر في ليلة تمامي وكماله قالت فاطمة سلام الله عليها فما كان بلا سعدا وإذا بوجه الحسن فدخل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا ولدي وقرت عيني فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة فإنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت لهم إن جدك نائم تحت الكساء فأقبل الحسن له الكساء فقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله قد أذن لي أن أدخل معك تحت هذا الكساء قال عليك السلام يا ولدي قد أذنت لك فدخل الحسن عليه السلام معه تحت الكساء قالت فاطمة سلام الله عليها ثم تورد سعد وإذا بولد الحسين فدخل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا قرتيني وثمر الثوادي فقال يا أمه النشم عندك رائحة طيبة فأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله قلت نعم يا بني إن جدك وأخاك تحت الكساء فأقبل الحسين عليه السلام له الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله أتعلم لي أن أدخل معك تحت هذا الكساء قال عليك السلام يا بلدي قد زنت لك فدخل الحسين عليه السلام معه تحت الكساء فما قالت الواسعة وإذا بأبو حسين أمير بن أبي طالب عليه السلام فدخل فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا ابن رسول الله فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة فإنها رائحة أكل ابن رسول الله فقلت من ها هو ما ولدك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام أنه الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من اختاره الله أتجمع لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء فقال صلى الله عليه وآله وسلم وعليك السلام يا من الله يا علي وقد زنت لك فدخل علي عليه السلام معهم تحت الكساء ثم أقول فاطمة سلام الله عليها ذو الكساء فقالت السلام عليك يا بتاه السلام عليك يا رسول الله أتزم لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء فقال عليك السلام بذاتي وقوة عيني يا فاطمة قد زنت لك فدخلت فاطمة معهم تحت الكساء فلما اكتملوا جميعا تحت الكساء قال الله تعالى للملائكة
وسلطان السماوات والعزة وجلاله إني ما خلقت السماء مرضية ولا أرض مدنية ولا قمر منيرا ولا شمس مضية ولا خلق يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في المحبة هؤلاء الخلقة الذين هم تحت القطاع اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبريل عليه السلام يا ربي ومن تحت القطاع قال يا هدى على أهل بيت النبوة فما دل سألتم فاطمة وابوها وما لها وبنوها فقال جبريل يا رب أتذرني بجحبة ولا ذلكم ما هم سادسا قال الله تعالى قد أذنت لك فهبت لمن جبريل وارض له البكاء فقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من تعرف الله إن الله عز وجل يقرب السلام ويقصك بتحيته والإكرام ويقول المعزة وجلالي إني ما خلقت سبع مرضية ولا أرض مدنية ولا قمر مدنية ولا شمس مدنية ولا خلق يدور ولا بحر يجري ولا خلق يجري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أزللت معكم تحت هذا القطاع فهل تعظم أنت يا رسول الله قال لهم قد أذنت لك فدخل جبريل معهم تحت القطاع وقال لهم إن الله عز وجل قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله بكم حبيبكم الرفة أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي عليه السلام يا رسول الله أقبلنا ما نجرتنا هذا تحت القطاع من الفضل عند الله تبارك وتعالى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ذكر قبلنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جبن شيئتنا ومحبين إلا وجدت عليهم الرحمة فحقت بهم الملائكة واستغفر لهم ولا يتفرقوا فقال علي تولى ركنا وقال شيئتنا ورب الكعبة فقال رسول الله يا أمي الذي بعثني بالحق يمينا واستفاني برسالة مجهيا ما ذكر قبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جم وجيشيتنا ومحبين وفيه محمود ولا وقرب إلا وهما ولا مأمون إلا وكشف إلا وهما ولا طالب حاجة إلا وكفى الله حاجته فقال قليلة والله يأخذنا وصعدنا وكذلك شيئتنا فاذوقوا في الدنيا والآخرة اللهم صل على محمد وآله الطاهرين وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بحق محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت الأعلى وبحق فاطمة وأنت خاتم السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت القديم الإحسان وبحق علم تهدي ستم الولد الحسين عليه السلام استجب دعانا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه ستایا
हुए तरस के मर गई जहरा, तरस के मर गई जहरा अली के होते हुए। गमों ने इतना सताया अली के होते हुए, सुकून मिला नहीं बाबा के बाजू एक भी दिन, सुकून मिला नहीं बाबा के बाजू एक भी दिन। और जहां में आने से पहले ही मर गए मोहसिन, हुआ था पहलू शिकस्ता, हुआ था पहलू शिकस्ता अली के होते हुए। गमों ने इतना सताया अली के होते हुए, गिरा के दर ने पतलियां तोड़ी, गिरा के दर को सितमगर ने पतलियां तोड़ी, कर जो हाथ रख लिया पहलू पे उंगलियां तोड़ी, दरे बतूल होते हुए। गमों ने इतना सताया अली के होते हुए, फकत ये चार ही घंटों में हो गया सासर, सफेद बाल हुए झुक गई थी कमर, ज़ईफ हो गई जहरा, ज़ईफ हो गई जहरा अली के होते हुए। गमों ने इतना सताया अली के होते हुए, बतूल सोते में करवट कहाँ बदलती थी, कई मैंने देखा है देखे अच्छा को चलती थी, रही थी ऐसे भी जिंदा, रही थी ऐसे भी जिंदा अली के होते हुए। गमों ने इतना सताया अली के होते हुए, अकेली रहती तो आंसू बहुत बहाती थी, अकेली रहती तो बहुत बहाती थी, पर मैं घर में आता तो हर लम्हा मुस्कुराती थी, हर एक दखम छुपाया, हर एक दखम छुपाया अली के होते हुए। गमों ने इतना सताया अली के होते हुए, ये ऐसा गम है जिसे मैं कभी भुला
रुक्मी लगता सिर्फ मरने की कमी है तेरी जहरा मुसीबत की गई है ऐ बाबा तेरी जहरा मुसीबत की गई है तेरी उम्मती ने बना दी है ये हालत कोई तकलीफ नहीं मेरी सलामत बाबा लेती हूँ मैं जिस दम हुक्म लगता की कमी है तेरी जहरा की गई है अरे बाबा तेरी जहरा मुसीबत की गई है कभी दरबार में पेशी को बुलाते हैं हमें कभी दरबार में पेशी को बुलाते हैं हमें कभी दरवाजे पे की गई है अरे बाबा तेरी जहरा मुसीबत की गई है शर्म आती है भला तुमको बताऊं कैसे शर्म आती ऐ बाबा
Oh.
جب میں میرے میت اٹھانا یا علی آج روتا ہو رہی ہے تم سے زیادہ را یا علی آج روتا ہو رہی ہے تم سے زیادہ را یا علی پتلیاں توڑی گئی کیسے یہ بدلاؤں گی میں پتلیاں توڑی گئی کیسے یہ بدلاؤں گی میں ارے حشر کے میدان میں بھی اس حال میں آؤں گی میں ہاتھ پہلوں سے میرا ہٹانا یا علی آج روتا ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی نہیں وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی نہیں اب میں دیدے ہاتھ سے تصویر پڑھ سکتی نہیں ایسا کن گزرے ہمارا کہتی ہے زینب یہ مجھ سے دیکھ کر چہرہ میرا کہتی ہے زینب یہ مجھ سے دیکھ کر چہرہ میرا ارے آپ کے رخسار پر یہ نیل ہے کرتا پڑا پر میں نے کھایا گے تماشا مت بتانا یا علی آج روتا ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی تازیانے کی عطیت کا اٹھانا ایک طرف تازیانے کی عطیت کا اٹھانا ایک طرف پر وہ تماشے قتل محسن وہ تماشے قتل محسن در دلانا ایک طرف سب سے مشکل تھا مگر در پار جانا یا علی آج روتا ہو رہی تم سے زہرا یا علی جب میری تلقین پڑھنا یاد کر لینا ذرا جب میری تلقین پڑھنا یاد کر لینا ذرا ارے در کے گرنے سے میرا بازو بھی ہے ٹوٹا ہوا پر میرے شانوں کو ذرا دھیرے ہلانا یا علی آج روتا
हो रही है तुमसे जगराया जाने आ जाए कयामत मुझसे ये वादा करो चाहे आ जाए कयामत मुझसे ये वादा करो जब तलक मौला मेरे शबीर की मर्जी न हो तब तलक मेरा जनाजा मत उठाना या अली आज रुचत हो रही है तुमसे जगरा जब से आई हूँ पलट कर बिकर गए मुझको यही जब से आई हूँ पलट कर बिकर गए मुझको यही अरे मैं तो पर्दे में गई फिर भी गई बाहों गई पर मेरी दरबार है ज़ैनब को जाना या अली आज रुखसत हो रही है तुमसे जगरा या अली करबला में जब मेरे मज़लूम पर खंजर चले करबला में जब मेरे मज़लूम पर खंजर चले अरे प्यास के आलम में वो गाजी को जब आवाज दे मैं भी आऊंगी वहां पर तुम भी आना या अली आज रुचत हो रही है तुमसे जगरा या अली हाथ पहलू पर रखे बोली तकल्लुम फातिमा मैं दुआ करती हूँ तुम आमीन कह देना जरा जल्द आए मेरे मगदी का जमाना या अली आज रुखसत हो रही है तुमसे तगराया لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والنار للظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم مصطفى محمد ثم الصلاة والسلام على جاسوب الدين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين اللهم العن قاتلي فاطمة سلام الله عليها أما بعد فقد قالت مولاتنا وسيدتنا فاطمة أيها الناس اعلموا أني فاطمة وأبي محمد صلى الله عليه وسلم اللہ تعالیٰ نے مخدوم عالم پروردگار عالم بی بی کے صدقے میں ایام فاطمیہ برگزار کرنے والے تمام مومنین کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. ایام فاطمیہ اس زمانے کی ضرورت کا نام ہے, بلکہ یہ کہا جائے کہ ایام فاطمیہ ہر زمانے کی ضرورت کا نام ہے. بی بی وہ خاتون ہیں کہ جن کے لیے روایات نے لکھا کہ آپ لیلۃ القدر ہیں, اور لیلۃ القدر کے لیے قرآن نے بیان فرمایا کہ وما ادراک ما لیلۃ القدر, کہ تمہیں کیا خبر کہ لیلۃ القدر کیا ہے. بالکل اسی طریقے سے ہمیں کیا خبر کہ فاطمہ کیا ہے. بی بی کائنات کی مظلوم ترین شخصیت کا نام ہے فاطمہ. اس کائنات میں نہ آپ کے فضائل آشکار ہو سکے, نہ آپ کے فضائل کا ادراک ہو سکا, نہ کوئی آپ کے فضائل کو سمجھ سکا, اور اسی طریقے سے اس کائنات نے بی بی کے مسائل کو بھی درک نہ کیا. بہت سی مصیبتیں ہیں, بہت سی منزلیں ہیں, آہستہ آہستہ آپ کی خدمت میں ہر منزل کو بیان کرنا ہے. میں نے بیان کیا کہ کائنات کی مظلوم ترین شخصیت کا نام ہے فاطمہ, اور ان تمام مصیبتوں میں اگر کسی ایک مصیبت کا مشاہدہ کرنا ہو تو انسان کو چاہیے کہ وہ مدینہ چلا جائے. جو لوگ گئے ہیں زیارت پہ انہوں نے مشاہدہ کیا ہوگا, اور جو نہیں گئے اس فرش ادا کے تو پہلے بی بی ان سب کو کربلائے معلیٰ کی زیارت نصیب فرمائے, تمام ادبات عالیات کی زیارت نصیب فرمائے. جو لوگ گئے ہیں انہوں نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ جیسے ہی انسان نجف اشرف پہنچتا ہے دور سے گنبد نظر آتا ہے اور انسان سمجھ جاتا ہے کہ یہ علی کا روضہ ہے, یہ امیر المومنین کا حرم ہے. جب انسان کربلا پہنچتا ہے دور سے جو گنبد جگمگاتے ہوئے نظر آتے ہیں انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ایک ابو فضل عباس کا حرم ہے, ایک حسین ابن علی کا حرم ہے. جب انسان کاظم پہنچتا ہے
دور سے دو عالی شان گنبد نظر آتے ہیں, انسان سمجھ جاتا ہے کہ یہ امام کاظم کا حرم ہے, یہ امام تقی کا حرم ہے. جب سامرہ پہنچتا ہے دور سے حرم نظر آ جاتا ہے. ہاں آزاداروں یہی کیفیت ہے نا, جب انسان مشہد جاتا ہے دور سے پتا چل جاتا ہے یہ علی رضا کا حرم ہے, یہ مولا کا حرم ہے. جب کوئی پہنچتا ہے جگمگاتا ہوا روضہ نظر آتا ہے, اندازہ ہو جاتا ہے یہ معصوم ہے, تم کا حرم ہے. مگر اللہ پہنچ جاتا ہے اب ان سے نزدیک ہو جاتا ہے مگر تشویش نہیں دے پاتا کہ کمرے پاتے ماتا ہے. میرے گا اپنی آوازوں کو آزاد کر مجھے گزر ہے, ہر منزل کو آپ کی خدمت میں بیان کرنا ہے. آج کی اس مجلس میں آزادار ہم سنتے ہیں نا کہ جب حسین کی مجلس کا پرش بچتا ہے فاطمہ آتی ہے مجلس میں. آزادار فاطمہ کی مظلومی کا پرش بچتا ہے, آج حسین آزادار جس کیفیت میں فاطمہ حسین کی مجلس میں آتی ہے, کیا کیفیت بیان کی ہے روایات نے, روایت نے بیان کیا ہے کہ جب فاطمہ حسین کی مجلس میں آتی ہے اور جب ذکر مصیبت شروع ہوتی ہے فاطمہ کی گریے میں اضافہ ہونے لگتا ہے. اور ایک وقت وہ آتا ہے, آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ جب گریا اس شدت پہ پہنچ جاتا ہے تو پھر انسان کی آواز گلوگیر ہو جاتی ہے, وہ رونا تو چاہتا ہے مگر آواز نہیں نکلتی. روایت کہتی ہے یہی کیفیت فاطمہ کی ہوتی ہے کہ جب مسائل عروج پر ہوتے ہیں فاطمہ پہ یہ کیفیت تاری ہوتی ہے کہ فاطمہ رونا چاہتی ہے مگر حلق میں آواز دب جاتی ہے. اور اس کیفیت میں کیا ہوتا ہے آزاداروں, روایت کہتی ہے بی بی اس کیفیت میں آنے کے بعد اپنے جسم کی پوری طاقت کو سمیٹتی ہے, کبھی اپنے شکستہ پہلو پر ہاتھ رکھتی ہے, کبھی اپنے تخمینہ اپنے بدن کی پوری طاقت کو سمیٹ کر بی بی آواز دیتی ہے یا حسین. فاطمہ کی مصیبت تو ہم کی جا رہی ہے, فاطمہ کی مجلس سے فاطمہ کے مسائل بیان کرنا ہے. یقیناً یہی کیفیت میں آج حسین ابن علی آئے ہوں گے کہ حسین ابن علی زخموں سے چور ہے, آئے ہیں اپنی مادر گرامی کا کرتا لینے کے لیے. دادا رو چند منزلے ہیں کہ جسے بیان کرنا ہے, یہ وہ کترا ہے کہ جسے ٹی وی نے اپنے خطبے میں بیان کروایا. کیا بیان فرماتی ہے کہ یوحنا اے لوگوں کو فاطمہ, اے لوگوں جان دو میں فاطمہ ہوں. دادا رو جن پر ہاتھ رکھ کے بتائیں مدینے میں کون ایسا تھا جو فاطمہ کو نہ جانتا تھا. مدینے میں کون ایسا شخص تھا کہ جو فاطمہ کو نہ جانتا تھا؟ آواز دیتی ہے یوحنا اے لوگ امی فاطمہ, اے لوگ جان لو میں فاطمہ ہوں, وہ ابھی محمد اور میرے دادا محمد ہے. کیوں بیان فرما رہی ہے بی بی, بیان فرما رہی ہے بی بی, اپنے آپ کو پہچنوا رہی ہے ان لوگوں کے درمیان کہ جو جانتے ہیں کہ یہ فاطمہ ہے. نہیں میں کی بی بی بتا رہی ہوں, یاد کرو میں وہی فاطمہ ہوں کہ میں جب بھی آتی تھی بابا میرے احترام کو کھڑے ہو جاتے ہیں. میں وہی فاطمہ ہوں کہ جس کے لیے رسول نے یہ ارشاد فرمایا کہ فاطمہ تو بزت منی, فاطمہ میرا جز ہے. میں وہی فاطمہ ہوں کہ جس کے دروازے پر رسول چھ مہینے مسلسل سلام کیا کرتے تھے, اے لوگوں کی فاطمہ وہ تو پہچان لو میں فاطمہ ہوں. کون فاطمہ؟ کہ جب بھی فاطمہ آتی ہے وہ روایت کے جملے ہیں کہ رسول اپنے مقام کو چھوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. آزاداروں تصور کریں کہ یہ کیا عمل ہے, کیا یہ محبت ہے باپ اور بیٹی کی؟ باپ اپنی بیٹی سے محبت کا اظہار کرتا ہے, اگر ایسا ہوتا تو یہ عمل سنت بن گیا ہوتا, اگر باپ کے لیے ضروری ہوتا کہ وہ اپنی بیٹی کے احترام کے لیے کھڑا ہو جائے. لیکن یہ باپ بیٹی کی محبت نہیں ہے بلکہ کوئی راز پوشیدہ ہے کہ جسے رسول بیان کرنا چاہ رہے ہیں, وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ فاطمہ جب بھی آتی ہے میں احترام کے لیے کھڑا ہو جاتا ہوں. کیوں کھڑا ہوتا ہوں؟
ادادارو یہ وہ گھرانہ ہے یہ وہ افراد ہے کہ ان کا کوئی عمل ایسا نہیں ہے کہ جس میں راز پوشیدہ نہ ہو جس میں وجہ نہ ہو جس میں عزت نہ ہو. فاطمہ کے لیے یہ احترام کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس میں کوئی راز پوشیدہ ہے. اگر رسول نے حسن و حسین کے بوسے لیے تو اس میں راز پوشیدہ ہے. اگر رسول کوئی عمل انجام دے رہے ہیں تو اس میں راز پوشیدہ ہے. آپ نے محسوس تو کیا ہوگا مشاہدہ تو کیا ہوگا کیا کرتے تھے رسول دہن مبارک کا بوسہ لیتے ہیں کس کا جب بھی امام حسین آتے ہیں دہن مبارک کا بوسہ لیتے ہیں کیوں لیتے ہیں یہ راز کب کھلا یہ راز دربار شام میں کھلا کہ جب یہ دید ملعون تشت میں رکھے ہوئے تھے چھڑی سے کھیل رہا تھا دندانے مبارک پر پھیر رہا تھا اور ایک چھت سے جیسے اس بندر کو دیکھا کہتا ہے تو یہ کیا کر رہا ہے اور یہ وہ کہہ رہا ہے یہ مطلب ہے کہ میں مسجد دیتا ہے کہ رسول ان لوگوں کا مسالیہ کر دوں راز پوشیدہ ہے ازادارو. رسول نے جو عمل پوشیدہ رسول نے جو عمل انجام دیا اس میں راز پوشیدہ ہے. روایت بیان کرتی ہے خدائے سننا جوادی حمیلی بیان کرتے ہیں منبر پر انہوں نے بیان کیا کہ جب تم حسین آتے تھے اور رسول کیا کرتے تھے گلے بانگ کو کھولتے تھے اور گلے سے لے کر چونے تک کا بوسہ لیا کرتے تھے. رات کھلانا ازادارو جب کھلا روزے آشور کھلا عصر آشور کھلا کہ جب اسی گردن پر خنجر لگے کسی تینیت سر پر شمل ملون سوار ہوا تب امام حسین نے کیا کیا جب آنکھیں بند کی ایک بھاؤ کو محسوس کیا ایک وقت کو محسوس کیا آواز کی کون ہے کیا یہ جانتا نہیں ہے ارے یہ وسیلہ ہے کہ جس پر رسول روزے دیا کرتے تھے. جب بھی فاطمہ آتی ہے اور رسول احترام کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں رسول استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں شاید یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ مجھے یہ گوارا نہیں ہے کہ جب فاطمہ آئے اور میں بہتا رہ جاؤں. ہاں دادا رو منظر رسول کی نگاہ میں تھا کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ میری فاطمہ دربار میں کھڑی ہوگی یہ لوگ دربار میں بیٹھے جگہ سن رہے جگہ رسول کو گوارا نہ تھا یہ فاطمہ کھڑی رہے اور لوگ بیٹھے احترام کر کے بتا رہے ہیں یہ میری فاطمہ ہے خبردار رہنا. دادارو کیسی کیسی کیفیتیں ہیں کیسی کیسی منزلیں ہیں کتنی محبت ہے رسول کو اپنی ایک بیٹی سے. روایت بیان کرتی ہے کہ فاطمہ اپنے بابا سے کچھ طلب کرنا چاہتی تھی. اگر یہ جملہ پہنچ جائے تب بھی یاد آئیے رو دے گا. فاطمہ اپنے بابا سے کچھ طلب کرنا چاہتی تھی. کون فاطمہ کیا طلب کرنا چاہتی تھی؟ تنیس چاہتی تھی. آئی بابا کے پاس چاہتی ہے بابا سے کچھ طلب کرے مگر یہ بولانا ہے کہ جس نے کبھی طلب نہیں کی جس نے کبھی کسی سے کچھ نہ مانگا اپنے بابا کے پاس آئے کچھ چاہتی ہے مانگے مگر کچھ کہہ نہ سکی دوبارہ گھر میں چلی گئی. رسول نے محسوس کیا میرے فاطمہ کو سے کچھ طلب کرنا چاہتی مگر فاطمہ کچھ کہہ نہ سکی. دوسرا روز آیا فاطمہ دوبارہ رسول کی خدمت میں گئی چاہتی ہے اپنی سے قریب طلب کرے مگر شرم مانے ہے یہ وہ گھرانا ہے جس نے کبھی کسی سے کچھ طلب نہ کیا اپنے بابا سے بھی طلب نہ کر سکی دوبارہ اپنے گھر چلی گئی. جب تیسرا روز تھا اور یہی عمل انجام کیا ایک مرتبہ رسول نے علی کو بلایا تو اس نے علی میں محسوس کر رہا ہوں کہ میری لطف جگر فاطمہ مجھ سے کچھ مانگنا چاہتی ہے مجھ سے کچھ کہنا چاہتی ہے مگر کہتی نہیں ہے. علی ماجرا کیا ہے؟ کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ نے اپنی بیٹی کو بلا کر پوچھ لیجیے. ایک مرتبہ فاطمہ کو بلایا علی نے کہا جو کہنا چاہتی ہے کہہ دو مگر فاطمہ پھر بھی کہہ نہ سکی. ایک مرتبہ علی نے ہاتھوں لیا اور ہاتھوں کو لینے کے بعد رسول کو دکھایا کیا دیکھا کہ ہتھوڑیوں پر کچھ زخم ہے چکیاں چلانے کے سبب ہر پاس زخمی سے بس جیسے ہی جملے کو دیکھا ارے رسول کا جگر پڑ گیا ارے میری فاطمہ کا ہاتھ تکمی ہے ارے رسول کیسے برداشت کرے. وہ آزادارو کیا کیا وہ نسخہ دیا
رسول نے پہلی بیٹی میں میری دست جگر یہ تسبیح ہے اس کا ورد کرتے رہو خداوند عالم تمہیں دین و دنیا کی تمام جو حاجات ہے اس سے بے نیاز کر دے گا. یہ وہی تسبیح ہے کہ جس سے ہم ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں. یہ تو تھا رسول نے اپنی بیٹی کو دیا لیکن ازاداروں نے محسوس کیا فاطمہ کون ہے کہ جس کی طبیعت میں مانگنا نہیں ہے, فاطمہ کون ہے کہ جو اپنے بابا سے کچھ طلب نہ کر سکی. روایت کے جملے بیان کر رہا ہوں ازاداروں, روایت کہتی ہے کہ جب رسول کا آخری وقت آیا جبریل امین نازل ہوئے آنے کے بعد سلام کی, اے پیغمبر خدا نے آپ خدا کا ہمیں سلام بھیجا ہے. جواب دیا وہ سلام و منہ سلام کہ اسی کی طرف سے سلامتی ہے اور اسی کے لیے سلام ہے. یہ کہتے ہیں کہ دو پیغام لایا ہوں, ایک علی کے لیے ہے ایک فاطمہ کے لیے ہے. کہا جاؤ جانے کے بعد دے دو. آئے جبریل فاطمہ کے پاس کہتے ہیں اے فاطمہ خدا نے آپ خدا کا ہمیں سلام بھیجا ہے. وہی جواب وہ سلام و منہ سلام. کہتے ہیں خدا نے کہا ہے اے فاطمہ جو آپ کی شوہر کو دیا گیا تھا وہ آپ سے چھین لیا جائے گا. کہتی ہے اگر میرا خدا راضی ہے تو فاطمہ راضی ہے. ایک مرتبہ کہتے ہیں اے فاطمہ آپ کا محسن شہید کیا جائے گا. ایک مرتبہ کہتی ہے اگر میرا خدا راضی ہے تو فاطمہ راضی ہے. بس ایک مرتبہ جبریل نے کہا اے فاطمہ خدا چاہتا ہے کہ تمہیں اپنا حق لینے کے لیے دربار جانا ہو. یہ وہ فاطمہ ہے کہ جو اپنے بابا سے کچھ طلب نہ کر سکی ہو. ہائی یہ فاطمہ دربار جائے گی. ارے ان لوگوں کے سامنے کہے گی یہ میرا حق ہے مجھے دے دو. آواز دی اگر میرا خدا راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں. آئے علی کے پاس جبرائیل کہا سلام بیٹا ہے. وہی جواب بہت سلام و منہ سلام. ارے اسی کی طرف سے سلامتی ہے اسی کے لیے سلام ہے. کہا جو بدیج میں تمہیں دیا گیا تھا یہ ظالمین چھین لیں گے. کہا میرا خدا راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں. ازاداروں دوسرا جملہ سنیں گے. جبرائیل نے کہا اے علی تمہاری نظروں کے سامنے تمہاری فاطمہ کی جو حرمت ہے سنا. علی سارا قطار رونے لگے. آواز دی اگر میرا خدا راضی ہے تو یہ علی بھی راضی ہے. ہاں آزاداروں کیسی بے حرمتی کی گئی. میرے روایت کہتی ہے کہ ابھی رسول کو گزرے ہوئے تین دن نہ گزرے تھے کہ کچھ لوگ دروازے پر آ کر لکڑی دے کر جمع ہو گئے. آواز دی ابو الحسن کو باہر نکالو ورنہ دروازے کو آگ لگا دیں گے. پانی فاطمہ کرائے کا نام ہے فاطمہ آئی کچھ کے در پر کہتی ہے جب دروازے کو آگ لگاؤ گے کہ جس میں حسن و حسین رہتے ہیں. آواز دی اگر ابو الحسن کو نہ نکالا تو ہم اس دروازے کو آگ لگا دیں گے. جو آزاداروں بدل ہو گیا. ارے وہ دروازہ جہاں ملک الموت کو دائر جا دیتا یہ ظالموں کو لکڑی دے کر جمع ہوئے دروازے کو آگ لگائی گئی. مقتل کہتا ہے کہ جب دروازے کو آگ لگی ہے بی بی پشت دروازے پر تھی. بی بی کی پشت پر ایک دیوار تھی. آزاداروں قیامت ہو گئی. ارے ظالم نے لگت سے دروازہ گرایا جلتا ہوا دروازہ بی بی کے جسم مبارک پر گرا. آواز دی ایسی میرا محسن مارا گیا. بس یہ وہ مقام تھا کہ جہاں پر بی بی نے آنے کے بعد امام عصر کو یاد کیا ہے. آواز دی ہے یا مہدیت نکلی. ضروری ہے کہ ہم فاطمی عمر گزار ہو. یہ ظہور کے لیے تمہید ہے. زمینہ فراہم کرے گا کہ امام عصر آئے خاتمی نے فاطمہ سے بدلا لے. آزاداروں کیا ہوا جب فاطمہ زمین پر گری ہے دروازہ فاطمہ پر تھا ارے قتل ہو گیا. لوگ اسی دروازے سے گزرتے ہوئے گھر میں داخل. ہزاروں ہم نے محسوس نہیں کیا. ارے سلام کرے علی کی مظلومی پر کہ علی کی نظروں نے اس مندر کو دیکھا. ہاں ہزاداروں ہم سب بہت غیرت ہے نا. کون سا ایسا غیرت مند صاحب ہوگا کہ اس کی نظروں کے سامنے اس کی سازا بنی. کون سا ایسا غیرت مند ہوگا کہ اس کی سازا زمین پر ہو اور ظالمین بے حرمتی کر رہے ہو. مگر اللہ نے سب لے علی. ارے علی نے اس منظر کو دیکھا. علی نے اس مصیبت
جنگ دیکھا کیا ہوا مسلم شہید ہو گیا ارے پتلی ہم ٹوٹ گئی کیسی کیسی مصیبتیں ہیں آزاد آرو ارے تازیانے لگائے گئے درا مارا گیا تماشے مارے گئے ارے سینے کی مچیاں ٹوٹ گئی آزاد آرو کیسی مصیبتیں ہیں بس کسی اسنا میں میں روایت کے جملے پڑھ رہا ہوں مختصر بیان کر رہا ہوں آزاد آرو کہ علی کی گلے میں رسی ڈال کر لے جایا گیا ارے فاطمہ رش کے عالم میں ہے بس یہ اتنی رشتے پہنا ہوا پہلا سوال جو کیا ہے کہتی ہے اینا ابل حسن ارے ابل حسن کہاں ہے کہتی ہے ظالمین لے کر جا رہے ہیں آزادارو یہ وہ مقام تھا کہ جہاں پر کوئی خاتون گرنے کے بعد بلند نہیں ہو سکتی ارے فاطمہ نے جیسے سنا کہ علی کو لے جا رہے ہیں ارے ایک مرتبہ دیوار سے سہارا لیا جس سے کہا میری مدد کرو آئی خدا دیکھا کہ گھر کے اندر علی ہے چاروں طرف سے لوگوں نے گھیر رکھا ہے گلے میں رسی ڈالی ہوئی ہے آ گئی فاطمہ کہتی ہے میرے ہوتے ہوئے میں علی کو نہ لے جانے دوں گی ارے میرے جیتے جی میں علی پر کوئی ہاتھ نہ آنے دوں گی وہ آزاد آرو دربار میں خبر بھیجی گئی کہ فاطمہ حائل ہو گئی ہے علی اور ہمارے درمیان وہاں سے اس ناسک نے ایسا حکم دیا کہ فاطمہ سے علی کو جدا کر دو تمہیں پوری چھوٹ ہے چاہے جتنے ستم کرنے ہو کرو وہ آزاد آرو قتل ہو گیا ایک مرتبہ تمام لوگوں نے بیوی کو بھیج رکھا تھا ارے کسی نے ساتھی آنا مارا ارے کسی نے سلمان کے سستے سے ماندار شروع کیا آزادارو فاطمہ ہے کہ جو علی کو چھوڑ نہیں رہی مقتل کے جملے پیدا ہوا آزادارو علی کی کمر میں ایک پٹا بندھا ہوا علی کی کمر میں ایک پٹا بندھا ہوا تھا روایت ہے روایت بیان کرتی ہے کہ اتنے دور ہوئے جب بیوی کھڑی نہ رہ سکی بیوی نے کیا کیا مولا کی کمر میں بندھے ہوئے پٹے میں اپنے ہاتھ کو ڈال دیا کہ جو ظلم کرتے جا رہے ہیں بس یہی کیفیت ہے آزاد آرو کہ علی کو کھیل کیوں نہیں جایا جا رہا ہے فاطمہ کے قدموں پہ نشان فاطمہ کو بیوہ کرنا چاہتے ہیں سلمان کیا دیکھ نہیں رہے ہو کہ یہ میرے بچوں کو
یقین کرنا چاہتے ہیں میرے جی کے جی ایسا نہ ہوگا. ایک مرتبہ سلمان کا وجود لڑک رہا تھا, کہتی ہے بی بی میری کیا مزاج ہے, لیکن مولا یہی چاہتے تھے. جیسے ہی علی کے چہرے کی طرف دیکھا پلٹ کر آئی, لیکن دروازے پر کھڑے ہو کر کہا اگر ابو حسن کو نہ چھوڑا تو میں بالوں کو پریشان کر دوں گی. ارے میں سالے سے کم نہیں ہوں, یہ میرے بچے اس کی فقیر سے کم نہیں ہے. ابھی بد دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ گی اور ماجرا تمام ہو جائے گا اگر ابو الحسن کا چھوڑا گیا. مسداروں یہی وہ مرحلہ تھا, یہی وہ وقت تھا کہ مسجد نبوی کی دیواریں بلند ہونے لگی. دعاداروں ابو الحسن کو چھوڑا گیا, آئے ابو الحسن کے اندر آئے, ایک مرتبہ باغوں میں باہر ڈال دی, آواز دی ہے میرے خدا گواہ رہنا کہ جب علی مصیبت میں تھے تب بھی فاطمہ ساتھ میں تھی, ارے جب علی خوشی کے عالم میں تھے تب بھی فاطمہ ساتھ ہے. بس ہاتھوں کو جھوڑ کر یہ کہوں گا ہے بی بی آپ پر بڑی مصیبتیں ڈھائی گئی, اے بی بی آپ کو مسجد شہید کر دیا گیا, اے بی بی آپ کو تماچا مارا گیا, اے بی بی آپ کو تازیانے کھانے پڑے, اے بی بی آپ کی پسلیاں ٹوٹ گئی. لیکن اے بی بی ان تمام مصیبتوں کے بعد آپ وقت کے امام کو تلوار کے سائے سے بچا کر وہ لے کر آ گئی. مگر بلا کو بلا ارے زینب کو دے دیے, ارے بچے بھی قربان کیے, تازیانے بھی کھائے, ارے پھر بھی زینب اپنے وقت کے امام کو بچا گئی. جسے بیان کرنا ہے دور ہوئے دن آپ کے کسی کو اپنی بار کا ضرور کروائے. دن گزرتے رہے, کیا ہوا روایت پر راہل مکتل کے جملے آپ کی خدمت بیان کر رہا ہوں. دن کی کیفیت کچھ ایسی ہو گئی ان تمام مظالم کے بعد کہ بیوی کروٹ اگر بدلنا چاہتی تھی ایک بار
نواز باغ سے کہا کہ میں بچوں کو لے کر نانا جی بابا کی قبر پر جا رہی ہوں. لے کر چلی حسن حسین کو لے کر آئی. تزادار مغرب سے پہلے کا وقت ہے. بیوی حسن حسین کو لے کر قبر رسول پر آئی. قبر رسول پر آنے کے بعد کچھ دیر بیٹھی, گریا کیا, کچھ بات چیت کی اور اس کے بعد کھڑی ہو کر کہتی ہے بچوں مغرب کا وقت ہو رہا ہے, نماز یہیں پر پڑھنا اور ہو سکے تو اپنی ماں کے حق میں دعا کرنا. یہ کہہ کر بیوی اپنے گھر میں آئی, آواز دیتی ہے میں افسوا میں نماز پڑھ رہی ہوں, نماز کے بعد میں سلیپ جاؤں گی. جب تک میری تصویر کی آواز آتی رہے سمجھنا میں زندہ ہوں, اور جب تصویر کی آواز بند ہو جائے تو یہ آواز دینا. اگر کوئی جواب نہ ملے تو سمجھ لینا بھائی کائنات سے رخصت ہو گئی. لانا دارو بیوی نے چادر کو اڑھا, تصویر کی آواز آنا شروع ہوئی. مدینے کے درو دیوار آخری مرتبہ فاطمہ کی تصویر کو سن رہے ہیں. لانا دارو تصویر کی آواز آہستہ ہوتی ڈھونڈ گئی. اس وقت وہ آیا کہ آواز خاموش ہو گئی. سفانے آواز دی, لیکن جب سفا آواز دی گئے ارے کوئی جواب نہ آیا. اے اس کی بیٹی جب اس کے سب سے کائنات کو حل کیا گیا, کوئی جواب نہ آیا. ارے اپنا سمجھ گئی فاطمہ اس کائنات سے رخصت ہو گئی. لانا دارو کیا ہوا, حسن حسین گھر کے اندر داخل ہوئے. ایک مرتبہ پوچھتے ہیں اماں کہاں ہے. سفا نے کہا کہ بات کو تبدیل کر. زمانہ کی بارگاہ میں پرسہ دینے آئے ہیں. جتنے میں مومنین کھڑے ہیں مل کے اس بی بی زہرا کی بارگاہ میں ابھی آپ نے مصائب کو سنا, اسی مصائب کو ذہنوں میں رکھے اور ایک پرسہ میں نظر کرتا ہوں مولا مشکل کشا کی بارگاہ میں. اس
جتنے بھی لوگ کھڑے ہیں بلکہ پرسہ امام زمانہ کی بارگاہ میں دیتے ہیں سارے. ابھی آپ نے بی بی زہرا کی مشکل کو سنا, قبلہ سلمان نامدار صاحب نے مصائب کو نام دیا. یقیناً ہم سب کی محنتوں کو بی بی زہرا قبول فرمائے, آپ کا یہاں آنا قبول ہو. ہم سب صرف ایک مقصد پہ آئے ہیں کہ پرسہ دینا ہے بی بی زہرا کو. اتنے لوگ یہاں پہ کھڑے ہیں, آئیے اس بی بی زہرا کی بارگاہ میں ایک پرسہ اور پیش کرتے ہیں امام زمانہ کو حاضر و ناظر رکھ کے. کیا کہہ رہا ہے مولا مشکل کشا؟ مشکل کشا تو مشکل کو سنتے ہوئے چلے. جب بھی مصیبت آتی ہے ہمارے مولا مشکل کشا کو یاد کرتے. آئیے اسی مولا مشکل کشا کی مشکل کو سنتے. آپ کے بھی عزیز یقیناً دنیا سے رخصت ہو رہی ہے, لیکن آپ کو کانڈا دینے والے اور سارے لوگ موجود ہوں گے. آئیے مدینے کی وادیوں میں چلتے ہیں, بی بی زہرا کی قبر کو آپ کے ذہنوں میں محفوظ رکھے اور مولا مشکل کشا کے مصائب کو سنے. اکیلے بیٹھے ہوئے قبر زہرا پر نشان پاتے ہوئے کہہ رہے تھے یہ ہے ارے ہمیں Thank you.
Thank you.
لیکن رات کی حاضری حاصل ضرور ہے سب لوگوں کا سردار کی بات ہم قبول کرنا اور جتنے بھی لوگ یہاں پہ اتنی مشکلوں سے اتنی مشقتوں سے مشکل کے ماحول میں کھڑے ہیں عبادت کرو مسجدیں کرو روزے کرو دونوں ہاتھوں کا فرصت بیوی دھارا کی دار کا امام محمد دھارا کے حاضر حاضر کے پیش کرتے آئیے کل کر دیتے ہیں بیوی دھارا کی دار گھر میں اتنے بہت بہت میل کرے ہیں یہ سطح کو بنا کے کھڑے ہوئے کل کر دیتے ہیں امام محمد کی بار گھر میں غلطے جدائی کا مجھے ایسا ملا غلطے جدائی کا مجھے ایسا ملا سہرا سہرا زینب سے چھپایا
اور شریف پر سارے والے بابا میرے پیارے ماشاءاللہ برحمتی بھی ہمارا پتہ کو میرے والے نے ہمارا پتہ کو دے زہرا تیرے سن کے نام والا سن کے Yeah.
پیش کر رہا ہوں اور یقین مانے ممبر پر موجود ہوں
علامہ مبارک سامنے ہیں، باب الحوائج کو حاضر و ناظر جان کر جتنے مومنین، جتنے میرے بھائی مجھ سے بڑے مجھ سے چھوٹے یہاں موجود ہیں، بزرگ، میں یہ کلام بارگاہ شہزادی کونین میں آپ تمام جانب، تمام مومنین اداروں کی جانب سے، آپ کے تمام مرحومین کی جانب سے بارگاہ جناب زہرا میں پیش کر رہا ہوں۔ محبت دیکھیے گا کسے کہتے ہیں، بسترے سے تھر تھرا اٹھی تھام نبی پر فاتحہ آخری پڑھا ہم سایوں کے گھر گئی رخصت کہاں لو صاحب بہر کرو اب پوچھ ہے میرا غربت کا جملہ بی بی کا سماعت کروائے، بی بی کہتی ہے پہلی بات تم سب کو میرے شور بس کی اپنی شہزادی نے اپنے والد و والد سے بی بی کہتے ہیں سن لو وصیت میری اس وقت یا اللہ کسی بات میرے باب عدالت میں نہ خوشیار فاطمہ کی امانت سے صبح ہوشا کہ دو بیٹیاں دو بیٹے ہیں اور بس خدا کلا اجی جملہ بی بی کا، بی بی کہتے ہیں ارے میں نے بڑے دکھوں سے سب بچے پال ہیں رب کے حوالے Thank you.
I'm gonna make you mine.
अपने कर्तव्य के